नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तेलंगाना असेंबली में तसर्रुफ बिल मंजूर, रियासत मुल्क भर में सरे फहरिस्त, हुकूमत के जुर्रतमंदाना इक़दामात। शमशाबाद एयरपोर्ट की तोसी, रियासत में 6 फिजाई पट्टियां कायम करने, वज़ीर आला का ऐलान। रियासत में फिरका परस्ती को हवा दी जा रही है, आलेर इनकाउंटर के खाती पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। रमजान के महीने में पानी के मौसर इंतजामात किए जाएं, हुकूमत से अकबर ओवैसी का मुतालबा। आदाद शुमार के जरिए रियासत का बजट फाजिल बताया जा रहा है। SC/ST फंड्स मौसर तौर पर खर्च न किए गए, अपोजिशन का हुकूमत पर इल्जाम। और ममनुआ ड्रग्स की फरोख्त में मुलव्विस शख्स गिरफ्तार, LSD, गांजा और कोकेन बरामद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि हुकूमत के जुर्रतमंदाना फैसलों की वजह से रियासत तेलंगाना मुल्क में सरे फहरिस्त है। मंगल को असेंबली में तसर्रुफ बिल गर्मा गर्म मुबाहस के बाद मंजूर कर लिया गया। इससे पहले वज़ीर आला ने कहा कि कम वक्त में तेलंगाना रियासत हर शोबे में सरे फहरिस्त है। उनका कहना था कि जब बजट पेश होता है तो हुकूमत के अरकान बजट की सिताइश करते हैं और अपोजिशन मुखालिफत करती है। ऐसी सोच को बदलनी चाहिए। उनका कहना था कि तेलंगाना रियासत से मरकज़ को 50,000 करोड़ रुपए की आमदनी हो रही है, लेकिन मरकज़ तेलंगाना को सिर्फ 24,000 करोड़ रुपए ही वापस कर रहा है। KCR ने कहा कि मुख्तलिफ प्रोग्रामों पर फंड्स को वक्त पर खर्च न करने की वजह मरकजी हुकूमत है। जो फंड्स हुकूमत को देना चाहिए वो वक्त पर नहीं दिए जाते। उनका कहना था कि फलाही प्रोग्राम अवाम को राग़िब करने के लिए किए जाते हैं। अगर ये नहीं करेंगे तो सियासी पार्टी का मतलब ही खत्म हो जाएगा। हम अवाम को खुश करने के लिए काम करते हैं। उनका कहना था कि क्या हम अवाम को नाराज करेंगे। वज़ीर आला ने कहा कि इंतखाबात के लिए 1 साल बाकी है। तेलंगाना हुकूमत ने गुज़िश्ता 4 साल में क्या किया और क्या करेंगे सब अवाम के सामने रख दिया है। अब अवाम इसका फैसला करेंगे। वज़ीर आला ने कहा कि दूसरों के लिए तेलंगाना सियासी खेल होगा, हमारे लिए एक मकसद है। KCR ने कहा कि हैदराबाद में तरक्की हुई है या नहीं इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। शमशाबाद एयरपोर्ट पर 2014 में 256 फ़्लाइट्स की आमद-ओ-रफ़्त थी, अब 506 फ़्लाइट्स की आमद होती है। वज़ीर आला ने कहा कि मुस्तक़बिल में जब शमशाबाद के 4 रनवे हो जाएंगे 70 मिलियन अवाम की आमद-ओ-रफ़्त होगी। उन्होंने बताया कि शमशाबाद एयरपोर्ट खिदमात में सरे फहरिस्त है। वज़ीर आला ने बताया कि वरंगल, पेद्दापल्ली, निज़ामाबाद, आदिलाबाद, महबूबनगर, कोत्तागुड़म में फ़िज़ाई पट्टी कायम की जाएगी। इस तरह चल्लापल्ली और नागोलापल्ली में रेलवे टर्मिनल कायम किया जाएगा। मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि हुकूमत असेंबली में मंजूर किए गए तसर्रुफ बिल से ज़्यादा खर्च कर रही है। तेलंगाना असेंबली में तसर्रुफ बिल के मुबाहस में हिस्सा लेते हुए मजलिस के फ्लोर लीडर ने बताया कि गुज़िश्ता साल के बजट में 29,556 करोड़ रुपए का इजाफी बजट खर्च किया गया। अकबरुद्दीन ओवैसी ने बताया कि महकमे फाइनेंस के वज़ीर ने अक़लियती बहबूद के लिए बजट के जो आदाद व शुमार पेश किए हैं वो दुरुस्त नहीं हैं। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता साल के मुकाबले इस साल बजट कम खर्च हुआ। अकबर ओवैसी ने बताया कि अक़लियतों के लिए 100 करोड़ रुपए फौरी जारी किए जाएं। कायद मजलिस ने कहा कि हमें आदाद व शुमार देखते हुए शर्मिंदगी होती है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारी हलीफ जमात मौसर तौर पर अक़लियती बहबूद के बजट को खर्च करे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमें शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। मजलिस के फ्लोर लीडर ने यह भी कहा कि रियासत में गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया है, हुकूमत को फौरी मौसर इक़दाम करने चाहिए। उनका कहना था कि माह रमज़ान भी इस बार गर्मा में ही आ रहा है, इसलिए हुकूमत को इस सिलसिले में तवज्जो देनी चाहिए। अकबर ओवैसी ने तेलंगाना के निर्मल में रामनवमी के जुलूस के दौरान पेश आए वाक़यात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि जुलूस में इश्तियाल अंगेज़ी का मुजाहरा करते हुए मस्जिद पर संगबारी की गई, रंग फेंका गया। जब मुकामी अवाम ने इसे रोकने की कोशिश की तो पुलिस ने उन्हें ही गिरफ्तार किया।
اکبر اویسی نے معصوم افراد کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا اور کہا کہ یہ گرفتاریاں روکی جانی چاہیے. Sir, now if we have to see the allocations made, Honorable Finance Minister Saab had come on record in this August House when he was replying on the budget and said that 997 crores have been released. Sir, I would like to come on record and say that the allocations are increasing, but the release and spend is decreasing. If we have to see the figures of minority allocation, the allocation was lesser last year, before that, sir. But this year, the releases are lesser than last year. This is the question. And I had made a request to Honorable Finance Minister Saab and said that, کہ صاحب اس سال کم از کم 1 روپیہ تو بھی بڑھ کر دے دیجئے لاسٹ ایئر سے. فنانس منسٹر صاحب ریپلائی میں بولے, اکبر صاحب 1 روپیہ نہیں, ہم بڑھ کر دے دیے. لاسٹ ایئر 846 crores were released. This year, only 816 crores have been released. سب میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ ہم آپ کے دوست ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ مسلمانوں اور مائنورٹی کی ہمدرد گورنمنٹ ہے. ہم کھڑے رہ کر آپ کی حکومت کی دفاع کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ حکومت سنجیدہ ہے مسلمانوں کے مسائل پر, مائنورٹیز کے مسائل پر. دیکھو کتنا کام ہو رہا ہے. ہندوستان میں کسی ریاست میں کام نہیں ہو رہا ہے جو کام اس ریاست میں ہو رہا ہے. لیکن جب ہم اعداد و شمار اور فگرز کو دیکھتے ہیں تو ہم کو شرمندگی ہو رہی ہے. بتائیے کہ ہم کیسے دفاع کریں اپنے دوست کا, کس طریقے سے اپنے دوست کا دفاع کریں اور کہیں کہ ہاں یہ صرف ہمارا دوست نہیں ہے, یہ سارے مسلمانوں کا دوست ہے. اس لیے کہتا ہوں کہ بجٹ کو بڑھانا چاہیے. صرف بی آر اوز دے دیے اور بول رہے ہیں کہ بی آر او کا مطلب یہ ہے کہ بجٹ ریلیز ہوا. نہیں سر, بجٹ ریلیز نہیں ہوا ہے. اور افسوس کے ساتھ میں ریکارڈ میں آ کر کہتا ہوں کہ سال گزشتہ سے کم بجٹ ریلیز ہوا مائنورٹیز کو اس سال. ابھی بھی 3 دن ہے. میں چیف منسٹر صاحب سے آپ کے ذریعے درخواست کروں گا کہ اسکالرشپس کا اماؤنٹ ویسی پینڈنگ ہے, اوورسیز اسکالرشپس کا پینڈنگ ہے, مائنورٹیز کے دوسرے جو ڈائریکٹ لوننگ کا ہے درخواستیں 1.5 لاکھ پڑی ہیں وہ پینڈنگ ہے. اگر آپ 100 کروڑ روپیہ کم از کم ریلیز کر دیں گے تو ہم کہہ سکیں گے کہ سال گزشتہ سے زیادہ اماؤنٹ ریلیز ہوا ہے اس سال میں. نہیں تو یہ بہت شرمندگی کی بات ہوگی ہمارے لیے بھی اور حکومت کے لیے بھی. میں اس کے ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہیٹ ویو کنڈیشنز بہت ہے اور کافی گرمی, وقت سے پہلے موسم میں گرمی آ گئی ہے اور 45-47 ڈگریز تک موسم جائے گا یہ کہہ رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ حکومت ضروری اقدامات کرے اس موسم گرما کو ٹیکل کرنے کے لیے. اس کے ساتھ یہ بھی ضرور کہوں گا کہ اس موسم گرما میں رمضان کا مہینہ بھی آ رہا ہے اور مسلمان روزہ رہتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ پانی کے کوئی مسئلہ شہر حیدرآباد ہو یا ریاست کا کسی بھی حصہ وہاں پر نہ ہو. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گا کہ پرسوں جو نرمل میں جو واقعہ ہوا اور چھوٹے موٹے جو واقعات ہو رہے ہیں, مساجد پر حملہ, بے قصوروں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, رام نومی کے جلوس میں جو اشتعال انگیزی کی گئی اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ریاست کی جو حالات ہیں اس کو خراب کیا جائے. اس کا حکومت کو چاہیے کہ سخت نوٹ لے اور بے قصور لوگوں کو جو گرفتار کیا جا رہا ہے ان کو گرفتار نہ کیا جائے. مسجد پر سنگباری کی گئی, مسجد پر پتھر بازی کی گئی, مسجد پر رنگ پھینکا گیا, گلال پھینکا گیا اور مشتعل کیا گیا نرمل کے امن پسند لوگوں کو. اور جب لوگ اپنے دفاع کے لیے آگے بڑھے تو ان کو پولیس کی زیادتیوں کا سامنا کرنا پڑا. میں امید کرتا ہوں کہ حکومت اس تعلق سے نوٹ لے گی اور اس ریاست میں فرقہ پرستی کو آگے بڑھنے نہیں دے گی. اور میں اس کے ساتھ یہ بھی ضرور کہوں گا کہ پرانے شہر کی ترقی کے لیے ہم نے بار بار مطالبہ کیا ہے. آج بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ پرانے شہر کی ترقی کے لیے ایک 5000 کروڑ کا پیکج کا اعلان کریں, کیونکہ چار مینار پیڈسٹرائزیشن کے نام پر آج کئی
ठेला बंडी वाले, डब्बे वाले, आज चार मीनार के अतराफ जो कारोबार करते थे उनको दूसरी जगह मुंतकिल किया गया। उनके रोजी रोटी पे असर न हो इस तरीके से मुतबादिल उनको इंतजाम करने का हमने एक प्रपोजल दिया है। सालार जंग म्यूजियम के सामने 3 ब्रिजेस डालकर उनको उस मुकाम पर बिठाकर कारोबार करने की इजाजत देने के लिए मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत इस पर संजीदगी से गौर करेगी और मूसा नदी जो कई बरस से साफ करेंगे हर हुकूमत ने कहा, लेकिन मूसा नदी आज एक गंदगी का एक मरकज बनी हुई है। मच्छर ज्यादा हैं और वहां पे कई गंदगियां हैं जिसकी वजह से पुराने शहर में तरक्की नहीं है। और मैं ये भी कहूंगा कि सीवरेज का टैक्स लिया जाता है लेकिन सीवरेज सेस लिया जाता है। पुराने शहर में सीवरेज की लाइंस नहीं है लेकिन फिर भी सीवरेज सेस लिया जाता है। मैं चीफ मिनिस्टर साहब से कहूंगा कि हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स जो नुकसान में है आप उसको सब्सिडाइज रेट पर पावर को दें, या पावर टैरिफ जो हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स का है अगर उसको माफ कर देंगे तो मैं समझता हूं कि हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स एक अच्छे मौक़िफ़ में आ जाएगा। और जब अच्छे मौक़िफ़ में आएगा तो हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स कर्ज भी ले सकेगा। और कृष्णा वाटर्स पुराने शहर के लिए लाई गई थी सेकंड फेज, लेकिन सेकंड फेज में उसमें टैपिंग की गई। मैं चीफ मिनिस्टर साहब से दरखास्त करूंगा आपके जरिए कि कृष्णा वाटर के साथ साथ हिमायत सागर पर एक पॉइंट बनाइए जहां पर कृष्णा वाटर और गोदावरी वाटर्स आकर मिल सके। हिमायत सागर की जो पॉइंट है अगर वहां तक गोदावरी का पानी अगर आ जाता है, अगर कृष्णा का पानी भी नहीं रहा, हिमायत सागर उस्मान सागर का भी नहीं रहा, तो ग्रेविटी के जरिए हम गोदावरी का वाटर्स भी सप्लाई कर सकते हैं। सर, एट द सेम टाइम आई थैंक द गवर्नमेंट फॉर मेकिंग एन अनाउंसमेंट ऑफ मेकिंग उर्दू एज अ सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज। सर साहब, मैं ये बात फिर से कहना चाहता हूं स्पीकर साहब आपके जरिए कि उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ तो दिया गया, तेलुगु को 10वीं तक आपने लाजिम बनाया, हम इसका खैर मुकदम करते, रियासत की जबान है, हर एक को पढ़ना चाहिए। लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहता हूं कि सैलासानी फॉर्मूला, 3 लैंग्वेज फॉर्मूला जो है, इस फॉर्मूले के जरिए अगर कोई अपने मदर टंग में पढ़ना चाहता है तो आज कई प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस में अगर उर्दू पढ़ना कोई चाहता है तो टीचर मुहैया नहीं किया जाता है। ये कहते हैं कि यहां हमारे स्कूल में उर्दू नहीं है। अगर 2 भी बच्चे अगर कहे एक भी बच्चा उर्दू पढ़ना चाहे तो इसको लाजिम करना है उर्दू के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत इस ताल्लुक से भी गौर करेगी और इस पर भी संजीदगी के साथ। और अब मैं आखिर में यह भी जरूर कहूंगा कि 2 बेडरूम के हाउसिंग स्कीम पर काफी लोगों की उम्मीदें हैं और हुकूमत ने वादा किया था कि 2 बेडरूम के घर मुहैया किए जाएंगे। और मैं ये बात ऑन रिकॉर्ड ये कहना चाहता हूं कि आज से 5 बरस पहले मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में 7,000 घर बनाए। आई एम कंक्लूडिंग सर, 7,000 घर बनाए गए और 7,000 घर बनने के बाद उन लोगों ने उसका पैसा भी दिया 25,000 JNNURM में। आज वो सारे बने हुए घर खाली पड़े हैं, लोग दरवाजे खींच कर ले जा रहे हैं, लाइट के वायरिंग खींच कर ले जा रहे हैं, लेकिन रियासत के तरफ से उन बने हुए घरों को अलॉटमेंट नहीं किया जा रहा। तो मैं पूछना चाहता हूं कि आखिर कब अलॉटमेंट होगा? 2000 घर खाली है हैदराबाद में, सारे हैदराबाद में करीब 15,000 से ज्यादा घर बनकर तैयार हैं, लेकिन अलॉटमेंट नहीं हो रहा है। तो अलॉटमेंट कब होगा? 2 बेडरूम का ऐलान एक ऐसा ऐलान था जो आवाम के उम्मीदों को जिंदा किया और बहाल किया, और वो 2 बेडरूम ही सबसे बड़ी वजह है कि GHMC के इलेक्शंस में TRS और MIM को इतनी बड़ी गैर मामूली कामयाबी मिली। तो हमको इस 2 बेडरूम के वादे को पूरा करना होगा। और मैं ये भी कहूंगा कि खुली कुतुब शाह को बनाया गया था पुराने शहर की तरक्की के लिए, लेकिन खुली कुतुब शाह को बराबर फंड्स नहीं दिया गया। मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी पॉइंट्स मैंने रेस किए हैं इस पर हुकूमत संजीदगी के साथ गौर करेगी। 17 ऐलानात किए थे साबिका असेंबली में, जो असेंबली सेशन जो विंटर का हुआ या फिर आप उसको मानसून बोलिए, इससे पहले लास्ट असेंबली सेशन में मैं चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि 17 ऐलानात मुसलमानों के लिए, माइनॉरिटीज के लिए किया था।
آپ کو چاہیے کہ آپ وہ اعلانات کی عمل آوری پر ایک میٹنگ بلائیے. اعلانات ہوئے, وعدے ہوئے, لیکن عمل ہونا ابھی باقی ہے, اور یہ امید کے ساتھ ختم کروں گا کہ آپ اپنا وعدہ پورا کریں گے. مسلمانوں کو جو 12% تحفظات دینے کا آپ نے جو وعدہ کیا ہے وہ تحفظات 12% ملیں گے. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ آلیر کا جو انکاؤنٹر ہوا, آلیر کے انکاؤنٹر میں جو معصوم بچوں کو مار دیا گیا, ان کو بھی انصاف ملے گا, کیونکہ جن کو مار دیا گیا تھا وہ تو ان کو پولیس والوں کے لیے ایک کمیٹی بنائی, آج تک بھی وہ رپورٹ نہیں آئی. لیکن جو بچ گئے تھے, میں کہنا چاہتا ہوں ریکارڈ پر آ کر کہ حالیہ دنوں میں فیصلہ آیا اور بچے بے قصور پائے گئے اور باعزت بری ہوئے. اور یہ پولیس والوں کو معلوم تھا کہ یہ لوگ بھی باعزت بری ہوں گے, تو اس واسطے ان ظالموں نے ان کو گولی مار دی اور ان کو ختم کر دیا. تو میں حکومت سے مطالبہ کروں گا کہ آلیر کے وہ جو معصوم جو لوگ ہیں جن کا خون پولیس والوں نے کیا ہے, ان قاتلوں کو سزا دیں گے اور رپورٹ کو ٹیبل کریں گے. شکریہ آنریبل اسپیکر صاحب. وزیر اعلیٰ نے اکبر الدین اویسی کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ جس ریاست کے پاس وسائل زیادہ ہوتے ہیں وہ ریاست تیزی سے ترقی کرتی ہے. انہوں نے اکبر الدین اویسی کو تیقن دیا کہ اقلیتوں کے لیے جو 17 اعلانات کیے گئے اس کا پوری ذمہ داری لیتے ہوئے اسے پورا کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جو سوالات اکبر اویسی نے کیے ہیں اس پر حکومت پوری سنجیدگی کے ساتھ غور کرے گی. میرے بھائی اکبر صاحب نے بہت حساب کتاب بتائے, 3-4 سال کا حساب بھی بتائے. میں آپ کو ایک ہی بات کہنا چاہ رہا ہوں, دا براڈ فسکل پالیسی لائز ود دا گورنمنٹ آف انڈیا. دی گورنمنٹ, دی سکسیسو گورنمنٹس ان دا کنٹری فار دا لاسٹ 7 centuries have miserably failed. Neither they leverage their own economy, nor they allow the states to leverage their economy. جس کے پاس سنسادن زیادہ ہوتے ہیں وہ جلدی ترقی کرتے ہیں, وہ آپ کو معلوم ہے. جن راجیوں کے پاس زیادہ سنسادن ہیں وہ جلدی ترقی کرتے ہیں. یہ نہ وہ کرتے, نہ راجیوں کو نہ ریاستوں کو کرنے دیتے ہیں. یہ 70 سال سے یہ بات ہندوستان میں ہو رہا ہے. وہ اس میں کوئی نیا بات نہیں ہے. آپ نے جو بولا انہیں 20,000 ایک قانون لایا, بھائی ادھر اسکیم لایا, لو 9,000 روپے ہم پہ ٹوک دیا 20,000. پھر اینڈ آف دا ایئر دیکھو اس میں ٹالم ٹول ہو جائے گا, اکاؤنٹس بدل جائیں گے. ایسے کئی اسکیم ہیں. کوئی سینٹر سٹارٹ کرتا ہے, ماڈل سکولز گزشتہ سرکار نے لایا, اب یہ سرکار آیا نو ماڈل سکول, پھر وہ سارا پیسہ ہمارے سر پہ پڑ گئے. تو یہ ان کے ساتھ ساتھ کہیں اور بھی ہے. اب اسی لیے یہ اس میں تھوڑا ادھر ادھر ہوتا ہے. لیکن آپ جو کہے سارے چیز میں غور کرتا ہوں, ضرور آپ کو وعدہ کرتا ہوں. آپ ایک اچھی بات کہے کہ 17 اعلانات ہمارے سرکار جو حیوان میں کیا ہے اس کے عمل آوری کے لیے اتنا ہی ذمہ داری میں لے لیتا ہوں. میں آج ہی افسروں کو آدیش دیتا ہوں, وہ سارے کے سارے جیوز نکل گئے میرے خیال سے, آپ کو پہنچے انشاءاللہ. اگر نہیں پہنچا ہے ہم پہنچا دیتے ہیں, اس کے عمل آوری پہ ضرور ہم توجہ دیں گے. دوسرا, حیدرآباد سٹی کے لیے بھی آپ نے کہا, میں ڈیفینیٹلی اس پہ بھی زیادہ توجہ دیتے ہیں. SRDP وغیرہ کچھ کاریکرم لے رہے ہیں. چوتھی طرف حیدرآباد میں پانی بھی لایا گیا ہے. جلد سے جلد جن علاقوں میں پانی نیا گیا وہاں بھی لے جایا جائے گا. میں آپ کو آشواسن دیتا ہوں. وزیر اعلیٰ KCR نے کہا کہ ملک کے سیاسی حالات میں تبدیلی کے لیے عوامی فرنٹ کی ضرورت ہے. ایوان اسمبلی میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ گزشتہ 70 سال سے کانگریس اور BJP کی حکومتوں سے عوام کو مایوسی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ کہنے کو تو وفاقی نظام ہے, لیکن کئی ایسے اختیارات مرکز کے پاس ہیں, انہیں ریاستوں کو منتقل کرنے کی ضرورت ہے. اگر ایسا نہیں ہوا تو مرکز ریاستوں کو بھکاری بنا دے گا, جو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. جنوب ہند کی ریاستوں نے بھی مرکز کی حکومت کی ناانصافی کے خلاف توجہ دلائی ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ علاقائی جماعتوں کے ساتھ فرنٹ بناتے ہوئے نچلی سیاست نہیں کی جائے گی. ملک کے عوام کو کیا چاہیے, اس کے لیے عوامی فرنٹ قائم ہوگا. بہت جلد اس سلسلے میں مزید تفصیلات سامنے آئیں گی. انہوں نے کہا کہ تلنگانہ تحریک کے وقت ان کا مذاق اڑایا گیا تھا, لیکن تلنگانہ حاصل کیا گیا, اور اب عوامی فرنٹ کا یہ کام ملک کے عوام کے لیے کر رہا ہوں, اور اس کام میں بھی ہوا تو اہم رول ادا کروں گا. اسپیکر اسمبلی مدھوسودن چاری نے ایوان اسمبلی میں بتایا کہ بجٹ اجلاس میں مزید 2 دن کی توسیع کی گئی ہے. تصرف بل کی منظوری کے بعد اجلاس کو ملتوی کر دیا گیا. اجلاس جب دوبارہ شروع ہوا تو نائب وزیر اعلیٰ کے سری ہری نے خانگی یونیورسٹی بل کو ایوان میں پیش کیا.
اس کے بعد اسپیکر مدھوسودن چاری نے بتایا کہ تمام فلور لیڈرز کے اتفاق کے بعد اجلاس کی کارروائی کو 2 دن کی توسیع دینے کا فیصلہ لیا گیا۔ اس کے بعد اجلاس کی کارروائی 4 شنبے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ بی جے پی کے فلور لیڈر جی کشن ریڈی نے کہا کہ حکومت اعداد و شمار کے ذریعے فاضل بجٹ بتا رہی ہے، لیکن حقیقت میں ریاست خسارے میں چل رہی ہے۔ تصرف بل کے مباحث میں حصہ لیتے ہوئے کشن ریڈی نے کہا کہ حکومت محکمہ جاتی بقایا جات کی ادائیگی میں ناکام ہو چکی ہے۔ اس بجٹ میں تعلیم کے لیے فنڈز میں کمی ہے۔ مرکز نے عوام کو بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے جو فنڈ جاری کیے اس کا استعمال برابر نہیں ہوا ہے۔ تیلگو دیشم کے وینکٹ ویریا نے کہا کہ SC/ST محفوظ اسمبلی حلقہ کے لیے خصوصی فنڈز فراہم کیے جائیں۔ فیڈریشن کو مختص کردہ بجٹ خرچ نہیں کیا جا رہا۔ MBC کی ترقی کے لیے واضح پروگرام کا اعلان نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان کی نشاندہی کی گئی۔ سرکاری احکامات کو ویب سائٹ پر بھی اپلوڈ نہیں کیا جاتا۔ CPS پینشن اسکیم پر حکومت کا کیا موقف ہے، اس کی وضاحت کی جائے۔ CPM کے رکن اسمبلی S راجا نے کہا کہ SC/ST فنڈز کو مؤثر استعمال نہیں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ان کے اسمبلی حلقے میں 15,000 ڈبل بیڈ روم مکانات فراہم کیے جائیں۔ انہوں نے اقلیتوں اور ST کو تحفظات فراہم کرنے کے علاوہ دوسروں کا بھی مطالبہ کیا۔ وزیر فائنانس ایٹلا راجندر نے کہا کہ پیسے گن گن کر دینا مودی حکومت کی عادت ہے۔ مباحث کے دوران بی جے پی کے کشن ریڈی کے ان ریمارکس پر کہا کہ حکومت ووٹ کی خاطر بہبودی پروگرامز کر رہی ہے۔ راجندر نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ کم سے کم اس مقصد سے مرکزی حکومت کو کوئی اچھی اسکیم شروع کرنی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ بی جے پی کی زیر اقتدار ریاستوں میں فاضل برقی ہے، لیکن اس کے باوجود کسانوں کو 24 گھنٹے برقی کیوں نہیں دی جاتی۔ انہوں نے سوال کیا کہ انتخابات کے لیے 1 سال ہے، کیا آسرا وظائف، ہاسٹلز میں باریک چاول، ملازمین کو 43% فٹمنٹ، کلیان لکشمی اسکیم کا اب اعلان کیا گیا۔ تیلگو دیشم کے رکن اسمبلی آر کرشنیا نے کہا کہ ایوان اسمبلی میں تصرف بل تو منظور ہو گیا، لیکن عوام کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ BC طبقات کے بارے میں حکومت نے کوئی ذکر تک نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ سے کئی بار نمائندگی کرنے کے باوجود حکومت BC کے مسائل کی یکسوئی کے لیے آگے نہیں آ رہی ہے۔ حج اسسٹنٹس اور حج آفیسر کے تقررات اس بار تلنگانہ کے دارالحکومت حیدرآباد میں کیے جائیں گے۔ حج کمیٹی کے صدرنشین مسیح اللہ خان نے بتایا کہ 29 مارچ سے 2 اپریل تک انٹرویوز دے جائیں گے۔ آندھرا پردیش، کیرلا، کرناٹک، تمل ناڈو اور لکشدیپ سے امیدوار انٹرویو میں شرکت کریں گے۔ یومیہ 150 سے 200 امیدواروں کے انٹرویوز لیے جائیں گے۔ اس سال حج کے دوران رباط میں قیام کے لیے اپریل کے پہلے ہفتے میں قرآن اندازی عمل میں آئے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریاستی حج کمیٹی کے اسپیشل آفیسر S شکور نے بتایا کہ رباط کے لیے 1286 عازمین کا آن لائن انتخاب عمل میں آئے گا۔ عزیزیہ زمرے کے عازمین قرآن اندازی کے اہل رہیں گے۔ S شکور نے بتایا کہ قدیم دکن کی ریاستوں کے عازمین کے نام اس قرآن اندازی میں شامل کیے جائیں گے۔ جن عازمین کا نام پہلی قسط کی عدم ادائیگی کی وجہ سے خارج کیا جا چکا ہے، ان کے نام قرآن میں شامل نہیں ہوں گے۔ اپریل کے دوسرے ہفتے میں عازمین کو دوسری قسط جمع کرانی ہوگی۔ سنگاریڈی کے عوام گزشتہ سال کا جائیداد ٹیکس جمع کروانے کے باوجود پریشان ہیں۔ اس سلسلے میں 4TV کے نمائندے نے جب متاثرہ افراد سے تفصیلات حاصل کی تو پتہ چلا کہ بلدیہ کے غیر ذمہ دار عہدیداروں نے جعلی رسید جاری کرتے ہوئے ان کے ٹیکس کی رقم ہڑپ لی ہے اور آج متاثرہ افراد کو 2 سال کا جائیداد ٹیکس جمع کروانے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال کے ٹیکس کی رسید کو جعلی ثابت کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں 4TV کے نمائندے نے جب بلدیہ کے کمشنر سے تفصیلات حاصل کی تو انہوں نے بتایا کہ متاثرہ افراد جعلی رسائد کے ساتھ بلدیہ کے عہدیداروں سے رجوع ہوں تو ان کے ٹیکس کی رقم میں کمی کی جائے گی۔ رچاکنڈا پولیس نے ممنوع ڈرگس کی فروخت میں ملوث ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ کمشنر پولیس مہیش بھگوت نے بتایا کہ LB نگر پولیس کی ٹیم نے چنترکنٹے کے ساکن 23 سالہ بی روی کمار کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 7 گرام کوکین، 10 LSD بلاٹس، 2 کلو گانجا اور ایک ہونڈا ایکٹیوا گاڑی کو ضبط کیا ہے۔ مہیش بھگوت نے بتایا کہ روی کمار گوا سے LSD، وشاکھاپٹنم اور کھمم سے گانجا لا کر نشے کے عادی طلباء میں سے فروخت کیا کرتا تھا۔
बाखबर इत्तला मिलने पर रवि कुमार को गिरफ्तार किया गया। और दूसरी तरफ साउथ जोन टास्क फोर्स की टीम ने कादी सारिक को गिरफ्तार किया है। एडिशनल डीसीपी एस चैतन्य कुमार ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने दिन के औकात में सरके की वारदात अंजाम देने के इल्जाम में टोली चौकी के साकिन 24 साला मीर काजम अली खां उर्फ काजू और सुरियाना अन्ना को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक 8 साल से मज़कूरा मुलजिम को गिरफ्तार करने की पुलिस कोशिश कर रही थी। पुलिस की तफ्तीश पर काजिम ने अपने जुर्म का एतराफ़ किया और पुलिस को उसके 2 साथियों के बारे में भी तफसीलात फराहम की। पुलिस के मुताबिक मुलजिम को पहली दफ़ा गोलकुंडा पुलिस ने साल 2008 में गिरफ्तार किया था और कहा था कि मुजरिम को 3 कमिश्नरेट की पुलिस ने बड़ी कोशिश के बाद गिरफ्तार किया है। मुलजिम ने आरसी पुरम, कुकटपल्ली, राजेंद्र नगर, अमीरपेट, एलबी नगर, सरूनगर, हिमायत नगर, नारायणगुड़ा, मारेटपल्ली के अलावा दूसरे इलाकों में भी सरके की 60 वारदातें अंजाम दी हैं। वो मसरूखा तिलाई जेवरात को गुलजार हाउस के इलाके में कम कीमत पर फरोख्त करके ऐशो इशरत की जिंदगी बसर किया करता था। पुलिस ने मुलजिम को उस वक्त गिरफ्तार किया जब वह मसरूखा तिलाई जेवरात फरोख्त करने की कोशिश कर रहा था। मसरूखा सारिक के कब्जे से 55 तोले के तिलाई जेवरात बरामद कर लिए गए हैं। एसीपी सुल्तान बाजार पुलिस डॉक्टर चेतना ने चादरघाट पुलिस हदूद के रोडी शीटर्स और दूसरे मुजरिमीन की काउंसलिंग की। मस्कुरा काउंसलिंग हनुमान जयंती को पेश नजर रखते हुए की गई। उनका कहना था कि इस मौके पर पुलिस ने 33 रोडी शीटर्स मुजरिमीन की काउंसलिंग की। काउंसलिंग में चादरघाट पुलिस के ओहदेदारों ने भी हिस्सा लिया। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। तेलंगाना असेंबली में तसर्रुफ बिल मंजूर, रियासत मुल्क भर में सर फहरिस्त, हुकूमत के जुर्रतमंदाना इक़दामात, शमशाबाद एयरपोर्ट की तोसी, रियासत में 6 फिजाई पट्टियां कायम करने, वजीर आला का ऐलान। रियासत में फिरका परस्ती को हवा दी जा रही है, आलेर इनकाउंटर के खाती पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। रमजान के महीने में पानी की सरबराही के मौसर इंतजाम किए जाएं, हुकूमत से अकबर ओवैसी का मुतालबा। आदाद और शुमार के जरिए रियासत का बजट फाजिल बताया जा रहा है। SC/ST फंड्स मौसर तौर पर खर्च न करने अपोजिशन का हुकूमत पर इल्जाम। और ममनुआ ड्रग्स की फरोख्त में मुलव्विस शख्स गिरफ्तार, LSD, गांजा और कोकीन बरामद। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।